नवासिबुल फ़ैल। स्क्रीन पे लेसन आ रहा है आपके? जी सर। कल तक आप इसम पढ़ रहे थे, इसम की कई सारी किस्में पढ़ रहे थे। इस्मुल आला पढ़ा, इस्मुल फाइल पढ़ा, इस्मुल मफूल पढ़ा। मफूल, इस्मुल ज़रफ़। हाँ, तो ये दो चीजें होती है, एक इसम होता है, एक फ़ैल होता है, जिसको हम इंग्लिश में नाउन एंड वर्ब कहते हैं। नाउन एंड इट्स काइंड्स, वो चीजें कल तक आपने पढ़ी। आज आपको वर्ब पढ़ना है, फ़ैल। फ़ैल क्या गो? फ़ैल हो गया कोई काम करना, खाना पीना, दौड़ना, उठना, बैठना, ये सारी चीज जो काम जो है उनको अफ़ाल या फ़ैल कहते हैं। क्या हो गया? हाँ खैरुन्निसा, कुछ पूछ रहे हो? नहीं सर, इकरा पूछ रही थी शायद। चलो ठीक है। नवासिबुल फ़ैल, ये दो चीजें हैं, एक नवासिब है, एक फ़ैल है। नवासिब किसको कहते हैं? पिछली बार मैंने आपको कहा था ज़बर का एक और नाम है जिसको हम नसब कहते हैं। फ़ेल हो गया वर्ब, फ़ेल। नवासिब होगी वो चीज़ें जो एक फ़ेल को ज़बर देते हैं, जो एक फ़ेल के आखिरी हुरूफ पे ज़बर देते हैं। अगर हम कहते हैं ज़हबा फ़ेल माजी, तो मुज़ारिया में हम क्या कहते हैं? उसका प्रेजेंट टेंस क्या बनेगा? पता है मुज़ारिया कितन से बनावा? ज़हबा से यज़हबु। तो आप यहाँ देख लीजिए, पहली जी सर। आवाज आ सर रही है? आवाज नहीं आ रही। नो सर। हम नवासिबुल फ़ैल पढ़ रहे हैं। नवासिब का क्या माना है? नवासिब जी का सर। माना है वो चीज जिससे किसी फ़ैल के ऊपर नस्ब लग जाए। नस्ब यानी ज़बर लग जाए। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनकी वजह से किसी फ़ैल के ऊपर नस्ब लगती है, आखिरी हुरूफ पे ज़बर लगती है। फ़ैल के आखिरी हुरूफ पे हमेशा पेश होता है। फ़ैल मुज़ारिया की हम बात कर रहे हैं, प्रेजेंट टेंस की। जैसे हम कहते हैं ज़हबा, ये फ़ैल माजी है, तो इसका मुज़ारिया क्या आता है? यज़हबु। यस सर। यज़हबु यस सर। आखिरी हुरूफ पे यस सर। पेश होता है। पेश। इसी तरह से नसरा, उसका मुज़ारिया क्या आता है? यंसुरु। यंसुरु। यंसुर। इसी तरह से फतह, उसका मुज़ारिया आता है यफ्तह। यफ्तहु। तो आखिरी हुरूफ पे पेश आता है। कुछ चीजें ऐसी है जो इस आखिरी हुरूफ के पेश को तब्दील करती है, उसके बदले उसके ऊपर ज़बर आती है। ये जी कुछ सर। चीजें ही, अगर वो इस फ़ैल मुज़ारिया से पहले आ जाए तो फ़ैल मुज़ारिया का जो आखिरी पेश है वो तब्दील हो जाता है ज़बर में। समझ में आया नवासिबुल फ़ैल है क्या? जी सर। फ़ैल मुज़ारिया के आखिरी हुरूफ पे पेश होता है, यूजुअली पेश होता है हमेशा से। लेकिन अगर इनमें से कोई हर्फ, नवासिबुल फ़ैल में से कोई हर्फ उससे पहले आ जाए तो वो पेश ज़बर में तब्दील हो जाता है। जैसे आप पहले सेंटेंस को देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अना अज़हबु इलल मदरसति कुल्ला यौमिन। तो यहाँ फ़ैल मुज़ारिया कौन है? अज़हबु। जी सर। अना अज़हबु इलल मदरसति कुल्ला यौमिन, मैं हर रोज स्कूल जाता हूँ। तो इसमें फ़ैल मुज़ारिया कौन है? ज़हब। यस। अज़हबु, मैं जाता हूँ। अज़हब। फ़ैल मुज़ारिया है। आई एम गोइंग, मैं जाता हूँ। तो इसको हम क्या पढ़ेंगे? अना अज़हब। अना अज़हबु। अज़हब। बा के ऊपर पेश आएगा क्योंकि मुज़ारिया की आखिरी हुरूफ पे पेश आता है। तो अब यही सेंटेंस इसने आगे दिया है। उरीदु
أن أن أذهب أذهب إلى مدرسة كل يوم. كل يوم. تو اس کا معنی کیا ہوا؟ أريد ہو گیا میں چاہتا ہوں، چاہتا ہوں ان کہ اذهب کہ میں جاؤں الى المدرسہ کل Oh, یوم کہ میں ہر روز سکول جاؤں. تو اب پہلے اور دوسرے سینٹنس میں کیا فرق ہے؟ سر وہاں پہلے میں ہر دن مدرسہ جانا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں. اذهب پہلے میں میں ہم نے لکھا تھا اذهب، دوسرے میں ہے اذهب. أذهب. تو یہ پیش اور زبر کا تبدیل ہونا اس سے معنی تبدیل نہیں ہوتا ہے، جی سر. صرف الفاظ کی شکل تبدیل ہوتی ہے. جیسے ہم نے پہلے اذهب پڑھا تھا، یہاں اب اذهب پڑھنا ہے. اذهب کا مطلب ہے میں جاتا ہوں، اذهب کا مطلب بھی ہے میں جاتا ہوں. معنی میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے، صرف تبدیلی اعراب میں آتی ہے. جب بھی کسی فعل مضارع سے پہلے ان استعمال ہوگا تو اس کے آخری حروف پہ زبر آتی ہے، پیش نہیں آتا ہے. سمجھ میں آیا؟ جی سر. پہلے میں انا اذهب میں جاتا ہوں، یہاں ان تو ہے ہی نہیں، اسی لیے اس کے اوپر زبر نہیں آئی، اس کے اوپر اپنا ہی پیش رہے گا جو اس کے اوپر ہے. لیکن یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں یہاں ان آیا ہے. یہ اصل میں کئی ساری چیزیں ہیں، کئی سارے الفاظ ہیں جو فعل مضارع سے پہلے اگر ہم لکھتے ہیں تو اس کے اوپر زبر آتی ہے. پہلے آپ یہی 4 چیزیں لکھیے. ایک ہے ان، لن، لن کائی، سے. جی سر. اور ہے اذن، کبھی حتی بھی آتا ہے اور کبھی لک بھی آتا ہے. یاد رودا ان، لن، جی سر. کائی، اذن. اذن. تو حتی اور یہ بھی کبھی کبھی اسی معنی میں استعمال ہوتے ہیں. ان، لن، کائی، اذن یہ تو ڈیفینیٹلی استعمال ہوتے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے؟ ان، لن، کائی، اذن. اگر ان چاروں میں سے کوئی بھی فعل مضارع سے پہلے آ جائے تو اس کے آخری حروف پہ زبر آ جاتا. زبر آ جاتی ہے، نصب آ جاتی ہے. انہی کو کہتے ہیں نواسب الفعل، فعل کو نصب دینے والے عوامل یا فعل کو نصب دینے والے الفاظ. تو وہ الفاظ یہی ہے ان، لن، کائی، اذن. اذن. چلیے تو یہاں تک سمجھ میں آیا نواسب الفعل گو کیا، اس جی کا سر. کام ہوتا کیا ہے. اس کے بعد ہے انت تأکل الطعام. انت مینز تو، تو تأکل تم کھاتے ہو، الطعام ہو گیا کھانا، کھانا. تم کھانا کھاتے ہو. تو یہاں پہ فعل کون ہے؟ تأکل. اس کا ماضی آتا ہے اکلا، مضارع آتا ہے یأکل یا کلو. تأکل. اس کے بعد ہے ترید ان تأکل الطعام. ترید تم چاہتے ہو، اوپر تھا ارید. ارید کا کیا مطلب ہے؟ میں چاہتا ہوں. ارید میں چاہتا ہوں، ترید تم چاہتے ہو. تم. ترید ان تأکل الطعام تم چاہتے ہو کہ تم کھانا کھاؤ. تو تأکل پہلے میں بھی ہے دوسرے میں بھی ہے، لیکن دوسرے میں ان کی وجہ سے اس کے آخری حروف پہ زبر آئے گی. زبر. ٹھیک ہے؟ جی سر. اس کے بعد ہے نحن نلعب فی ذالک المیدان. نحن ہم نلعب فی ذالک المیدان. نحن ہو گیا ہم، کھیلتے. نلعب ہم کھیلتے ہیں، فی ذالک المیدان ان دیٹ پلے گراؤنڈ ہم اس میدان میں
کھیلتے ہیں. پھر ہے لن نلعب فی ذالک المیدان. لن ہو گیا ہرگز نہیں، نیور ایور. نلعب کھیلیں گے، لن نلعب ہم ہرگز نہیں کھیلیں گے، فی ذالک المیدان اس میدان میں. تو پہلے میں تھا نلعب، اب دوسرے میں نلعب. نلعب کیوں آیا ہے؟ کیونکہ مضارع ہے، اس سے پہلے لن آیا ہے. لن ان کا مطلب ہوتا ہے کہ، اردو میں جو ہم کی لکھتے ہیں نا، جی سر. ان کا مطلب ہوتا ہے کہ، لن کا مطلب ہوتا ہے ہرگز نہیں. لن نلعب ہم نہیں کھیلیں گے، وی ول نیور پلے. تو لن کی وجہ سے نلعب پہ با پہ زبر آئی ہے. اس کے بعد الطالبۃ تقرأ المجلہ. الطالبۃ طالبہ ایک لڑکی، تقرأ پڑھتی ہے یا پڑھ رہی ہے، المجلۃ ہو گیا جرنل یا میگزین. ایک رسالہ طالبہ ایک میگزین یا رسالہ پڑھ رہی ہے. پڑھتی ہے. الطالبۃ لن تقرأ المجلہ، کیا معنی ہوا اب اس کا؟ طالب علم ہرگز رسالہ نہیں پڑھتی ہے. ہاں، یا نہیں پڑھے گی. لن جو ہے وہ فیوچر کے معنی میں آتا ہے. تو پہلے میں تھا تقرأ، اب یہاں پہ لن کی وجہ سے کیا ہوا ہے؟ تقرأ. تقرأ فعل مضارع ہے نا، قرأ سے. قرأ اس نے پڑھا، یقرأ وہ پڑھتا ہے، یا تقرأ تم پڑھتے ہو. تم پڑھ. اسی طرح سے احب ان ادخل الجنت. احب ہو گیا میں چاہتا ہوں، آئی وش. ان کہ ادخل میں داخل ہو جاؤں، الجنت جنت میں. تو ادخل کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ یہ بھی فعل مضارع ہے. ادخل ان ادخل، ادخل یہ ادخل لأن ہے، ان کی وجہ سے کیا پڑھیں گے؟ زبر. ادخل. ادخل احب میں چاہتا ہوں، ان کی ادخل الجنت کی میں جنت میں داخل ہو جاؤں. ہو جاؤ. اس کے بعد ہے اصلی میں نماز پڑھتا ہوں، کائی تاکہ، تاکہ ہاں ادخل الجنت، جنت میں نماز پڑھتا ہوں تاکہ میں جنت میں جنت جاؤ. داخل ہو جاؤں. داخل ہو جاؤ. تو یہاں پہ کون سا لفظ استعمال ہوا ہے؟ یہاں پہ کئی استعمال ہوا ہے. کئی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تاکہ. تاکہ سو دیٹ میں یہ کام کرتا ہوں تاکہ مجھے وہ مل جائے، جیسے ہم کہتے ہیں. تو وہی کئی کا مطلب ہوتا ہے تاکہ. اصلی میں نماز پڑھتا ہوں، کیوں پڑھتا ہوں؟ کئی تاکہ تاکہ ادخل الجنت میں جنت میں داخل ہو جاؤں. یہ اصل میں ادخل تھا، تو کئی کی وجہ سے ادخل بن گیا. سمجھ آوا؟ اسی طرح سے نیچے ہے احب ان ازورک یومیا. احب کیا گو؟ میں چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں، ان کی ازورک، زار یزور ہو گیا زیارت کرنا، وزٹ کرنا، دیکھنا. ازور ہو گیا میں دیکھتا ہوں، وزٹ کرتا ہوں. کا ہو گیا یو، یومین ہو گیا ہر دن. میں ہر روز تم سے ملنا چاہتا ہوں، یا چاہتا ہوں کہ میں ہر روز آپ سے ملاقات کروں، زیارت کر، یا آپ کی زیارت کروں. تو یہاں پہ فعل کون سا ہے؟ ازور. تو ان کی وجہ سے ہم کیا پڑھیں گے؟ احب ازورک ان ازور کا مینز یو، I want to visit you. اصل میں فعل صرف اتنا ہے، ازور. ہاں. تو ان کی وجہ سے ازور آیا ہے، ورنہ ازور تھا. اس کے بعد ہے جئتو کا. جئتو مینز میں آیا، کا مینز ٹو یو میں تمہارے پاس آیا. کائی تاکہ
अज़ूरका तुम्हारी जियारत करूं, यौमियन हर रोज। जितुका मैं तुम्हारे पास आया, कई ताकि अज़ूरका यौमियन तुम्हारे पास तुम्हारी जियारत रोज याद करूं या करो। तुम्हें रोज देखूं। तो यहाँ पे जो फ़ैल है अज़ूरा, तो कई की वजह से रा के ऊपर ज़बर आई है, वरना ये अज़ूरु था, मैं विजिट करता हूँ। समझ है वहाँ। जी सर। उसके बाद है हज़र अल मुदर्रिसु, क्या माना हुआ इसका? मैं उस्ताद हाजिर हुआ। ये पास्ट टेंस है। हाँ, उस्ताद आया, तो इसमें इस तरह की कोई चीज है ही नहीं, फ़इल मुज़ारिया ये जी है सर। असल में, इसका सेंटेंस आगे है, ये सेंटेंस आगे जी कंप्लीट होता है। इसका मतलब है हज़र अल मुदर्रिस, उस्ताद आ गया, इज़न नदखुल फस्ल, तब तो हमें क्लास में जाना चाहिए, यानी उस्ताद तो आ चुका है, अब हमें क्लास में जाना चाहिए। तो यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है इज़न, जैसे मैंने आपको अभी कहा, ये चार चीजें हैं, अन, लन, काई, इज़न। खैरुन्निसा याद रही ये चार चीजें? जी सर। क्या क्या है? अन लन काई काई, इज़ई। इज़न। इज़न, इज़न का मतलब होता है तब तो, सो दैट भी इंग्लिश में कह सकते हैं। हज़र अल मुदर्रिस, उस्ताद आया है, इज़न तब तो, नदखुल अल फस्ल हमें क्लास में दाखिल होना चाहिए। तो यहाँ पे ये चाहिए। नदखुलु था, इज़न की वजह से क्या बन गया? तदखुला। नदखुला, लाम के ऊपर ज़बर आ गई। उसके बाद आखिरी लाइन है उसल्ली यौमियन, उसल्ली मैं नमाज पढ़ता हूँ, यौमियन हर रोज, मैं हर रोज नमाज पढ़ता हूँ। इज़न तदखुलुल जन्नह, इज़न तब तो, तदखुलल तुम्हें दाखिल होना चाहिए, अल जन्नत जन्नत में। तो यहाँ पे भी फ़ेल जो हुआ है तदखुलु, इसके लाम के ऊपर इज़न की वजह से नस्ब आई है। यहाँ तक समझ में आया? जी जी सर। तो ये अवामिल याद रखने हैं कि इनकी वजह से फ़ेल मुज़ारिया के ऊपर नस्ब आती है, तो वो है अन, लन, काई, इज़न। ये चार चीज़ें इसने इस लेसन में दी है, लेकिन इसके अलावा और दो भी है, हत्ता और लि कभी कभी इस्तेमाल होते हैं नस्ब के लिए। फिलहाल आप ये चार चीज़ें याद रखें, अन, लन, काई, इज़न। तो माना याद रहा इनका, अन, लन, काई, इज़न का क्या मतलब है? जी सर। अन का मतलब होता है कि, लन का मतलब होता है कभी नहीं, हरगिज नहीं, काई का मतलब हो गया ताकि, और इज़न को हम इस्तेमाल तब करते तो। हैं तब तो। उसके बाद अल कवाइद, कायदा क्या है इसका? मिन नवासिबुल फ़अल, नवासिबुल फ़अल अल मुज़ारिया, नवासिबुल फ़अल मुज़ारिया कौन कौन है? अन, लन, काई, इज़न। तदखुलु अलैहि फतुनसिबु, ये क्या काम करते हैं? ये मुज़ारिया पर दाखिल होते हैं। कौन सी मुज़ारिया पर दाखिल गसन? अन, लन, अन लन काई, काई इज़न। इज़न। दाखिल होने का मतलब ये है कि ये मुज़ारिया से पहले आते हैं। जब ये मुज़ारिया से पहले आए तो ये क्या करते हैं? तदखुलु अलैहि फतुनसिबहु, तो ये उसको नस्ब देते हैं, यानी फ़ेल मुज़ारिया को नस्ब देते हैं। यज़हबु को यज़हबा में तब्दील करते हैं। उसके बाद है दूसरा, लाहिज़ तसरीफ़ल फ़अल अल मुज़ारिया अल मंसूब कमा यली। अब आप नीचे देख लीजिए, जो फ़ेल मुज़ारिया की गर्दान है मंसूब की, उस पे आप गौर करो। जी। फ़ेल मुज़ारिया की जब हम गर्दान करते हैं तो कितने सेगे बनते हैं उसके? और 14 सेगे बनते हैं। गर्दान याद था? माजी की गर्दान पड़ी है किसी फ़ेल की? ज़हबा, माजी की। ज़हबा, ज़हबू, ज़हबत, ऐसे। ज़हबत
جی سر تو کتنے سیگے ہوتے ہیں اس میں؟ اس میں 14 ہوتے ہیں. ایک ایک کر کے گننے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ایسے یاد رکھو. یہ لکھن کام سے اس کران یا جو فعل ہوتا ہے تک میں 3 چیز آسان. 3 چیزیں ہمیشہ یاد رکھو. ایک ہوتا ہے فرسٹ پرسن، دوسرا سیکنڈ پرسن، اور تیسرا تھرڈ پرسن. فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پرسن کمس ونو؟ بات کرنے والا، متکلم ہو گیا فرسٹ پرسن. جیسے میں بات کر رہا اس ہوں کے بارے میں. تو میں متکلم ہوں، فرسٹ پرسن ہوں. آپ سن رہے ہیں، آپ سے میں مخاطب ہوں تو آپ سیکنڈ پرسن ہے. غائب نہیں، نہیں، حاضر، مخاطب. مخاطب جس کو ہم کہتے ہیں، جو سامنے ہو، جن کے ساتھ بات ہو گیا یہ سیکنڈ پرسن جس کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں. تو تھرڈ پرسن کس کو کہتے ہیں؟ اگر ہم اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں لیکن وہ ہمارے سامنے نہیں ہے. جیسے میں آپ کو ابھی کہوں گا ہلال صاحب ہمارے ساتھ اسی کال پہ موجود تھے، تو وہ تھرڈ پرسن ہو گئی، تھرڈ پرسن جس کیونکہ کے بارے آپ میں اور بات ہم کی. باتیں کر رہے ہیں لیکن ہلال صاحب اس وقت ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو ہلال صاحب کیا ہے؟ یہ تھرڈ پرسن ہے. اب یہ گردان کیا ہوتی ہے؟ ہم کہتے ہیں اس نے پانی پیا. کس نے پانی پیا؟ ایک شخص نے پیا، 2 لوگوں نے پیا، 3 لوگوں نے پیا. ہو گیا تھرڈ پرسن کس نے پیا. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں تو نے پیا، سیکنڈ پرسن. جی سر. یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں نے پیا، فرسٹ پرسن. تو تھرڈ پرسن میں ہمیں 6 سیگے بنتے ہیں اس کے. اگر ہم کہیں گے تھرڈ پرسن میں اس نے پانی پیا، تو ہمیں کہنا ہے اس ایک مرد نے پانی پیا، ان 2 مردوں نے پانی پیا، یا ان سب مردوں نے پانی پیا. کتنے سیگے بن گئے؟ 3 مذکر کے. سمجھ آئی وہاں؟ جی سر. سر پہلے 6 کون ہے؟ آپ 1 منٹ رکو. یفعلنا، فعل، فعل، فعلو، فعلت، فعلت، فعلتو، فعلی، فعلو، فعلو، فعلتو، فعلنا. آپ ایسے دیکھ لیجیے. فار ایگزامپل ہم لیں گے فعل ماضی ذہبا. اس کی گردان اگر ہم کریں گے تو کیا لکھیں گے؟ ذهبا، ذهبوا، ذهبوا، ذهبت، ذهبتما، ذهبتن، ذهبت، ذهبنا. ذهبتن. سب سے پہلے آپ دیکھو ذهبنا. یہ جو ہم گردان کر رہے ہیں اس کو 3 حصوں میں تقسیم کرنا ہے. کتن حصن من کرو تقسیم؟ 3 حصوں میں. سب سے پہلے تھرڈ پرسن، اس کے بعد سیکنڈ غائب، پرسن، اس کے بعد مخاطب، فرسٹ پرسن. متکلم. پہلے ہم کہیں گے غائب. ٹھیک ہے؟ جی سر. تو غائب میں ہم کیا کہیں گے؟ ذہبا، ذهب، ایک مرد ذهب، گیا. ذہبا، وہ 2 مرد گئے. وہ 2 مرد گئے، ذہبوا، وہ سب وہ سب مرد گئے. مرد گئے. اسی طرح سے ہم غائب میں کہہ سکتے ہیں عورتوں کے بارے میں. وہ ایک عورت. ذہبت، گئی، وہ ایک عورت گئی. ذہبتا، 2 عورتیں 2 گئی، عورتیں گئی. ذہبنا، وہ عورتیں گئی، وہ سب عورتیں عورتیں گئی. آپ کو سکرین دکھ رہا ہے؟ جی سر. ٹھیک. تو یہ 6 سیگے کس چیز کے بن گئے؟ غائب، مذکر اور مؤنث کے. واحد، تثنیہ، جمع. تو یہ غائب یعنی تھرڈ پرسن کے بن گئی. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہم سیکنڈ پرسن پہ آتے ہیں. اگر ہم انہی 6 سیگوں کو چینج کریں گے سیکنڈ پرسن میں تو ہم کیا کہیں گے؟
ذهبت نہیں, آپ اردو میں ہی مجھے بتاؤ. پہلے ہم نے کہا ذہبہ وہ گیا, یہ تھرڈ پرسن ہے. اگر اس کو ہمیں چینج کرنا ہوگا سیکنڈ پرسن میں تو ذہبہ کا سیکنڈ پرسن کیا بنے گا؟ تم گئے تم گئے تو ایک مرد گیا, تم دو تم مرد گئے, تم سب تم سب مرد گئے. تو عربی میں کیا لکھیں گے؟ ذہبت. ذهبت ذهبتما ذہبت. ہمارا ٹائم شاید ختم ہو رہا ہے, 9 منٹ باقی ہے. ذہبت تو ایک مرد گیا, ذہبتما تم دو مرد گئے, تم سب مرد گئے, کیا کہیں گے؟ ذہبتم. اسی طرح سے مؤنث میں کیا کہیں گے؟ ذہب ذهبتما ذهبتن. یہاں تک سمجھ میں آیا؟ جی سر. ذہبتی تو ایک عورت گئی, ذہبتما تم, ذہبت ذہبتی تو ایک عورت گئی, ذہبتما تم دو عورتیں گئی, ذہبتم مرد. ذہبت تم سب ایک سے پہلے مرد گئے کہیں گے ذہبتا تو ایک مرد گیا, ذہبتما تم دو مرد گئے, ذہبتم تم سب مرد گئے. تم سب مرد. اسی طرح سے پھر مؤنث کے ذہبتی تو ایک عورت گئی, تم دو عورتیں گئی, تم سب عورتیں گئی. تو کتنے سیگے بن گئی اس کے؟ 6 بن گئے غائب کے. 6 بنیا ہے کنہ؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر. تو غائب کے 6 سیگے بن گئی. اسی طرح سے جو غائب ہے جتنے سیگے اس کے بنے اتنے ہی مخاطب کے بھی بنیں گے. تو کتنے ہو گئے؟ 12. اس کے بعد ہم متکلم پہ آتے ہیں. متکلم میں ہم کیا کہتے ہیں؟ ذہب. اردو میں ہی بتاؤ, اردو میں کیا کہیں گے؟ میں گیا. میں گیا. اور کیا کہیں گے؟ تم گئے. ہم. تم کہاں کہیں گے متکلم میں؟ ہم میں گیا سنگل پرسن, یا ہم گئے پلورل, سب گئے. ٹھیک ہے, اتنا سمجھ میں آیا؟ غائب کے 6 جی. سیگے بنتے ہیں, مخاطب کے 6 سیگے بنتے ہیں. غائب مطلب وہ, مخاطب مطلب تو, پھر متکلم مطلب میں. ہاں, تھرڈ پرسن, سیکنڈ پرسن, فرسٹ پرسن. اس میں کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے؟ گردان آیا سمجھ؟ جی سر. یہ چھِ مگر فعلِ ماضی, پاسٹ ٹینس. ذہبہ مینز وہ گیا, وہ دو گئے, وہ سب گئے. ٹھیک ہے, ہم بات کر رہے ہیں مضارعہ کی, پریزنٹ ٹینس کی. اگر ہم اس کو پریزنٹ میں تبدیل کریں گے تو ہم کیا کہیں گے؟ ذہبہ وہ ایک مرد گیا. تو اس کا پاسٹ کیا بنے گا؟ اردو میں ہی بتاؤ. وہ ایک مرد جا رہا ہے. یہ بننا سر ہاں پریزنٹ. ہاں, مضارعہ جس کو کہتے ہیں. اگر ہم پاسٹ میں کہتے ہیں وہ گیا, تو پریزنٹ میں ہم کہیں گے نا وہ جاتا ہے, پریزنٹ ہی از گوئنگ. اگر ہم نے کہا اس نے لکھا پاسٹ میں, تو پریزنٹ میں کہیں گے وہ لکھ رہا ہے. جیسے ہی ہم نے پاسٹ میں کہا ذہبہ وہ گیا پاسٹ میں, تو پریزنٹ میں کہیں گے وہ جا رہا ہے. وہ ایک مرد جاتا ہے, یہ جائے گا. 2 مرد جا رہے ہیں, سب مرد جا رہے ہیں. ایک عورت جا رہی ہے,
दो औरतें जा रही दो है, सब औरतें जा सब रही औरतें हैं। जा रही हैं। हो गया ये गायब का। फिर मुखातब पे आते हैं, ज़हबता तू एक मर्द गए, तुम दो मर्द गए, तुम सब मर्द तुम गई। सब तो मर इसका गए, मुजारिया हम क्या तुम बनाएंगे? यज़हबु मुखातब क्या बनाएंगे? तू एक मर्द जा रहा है, तुम दो मर्द जा रहे हैं, तुम सब मर्द जा रहे हैं। तुम सब मर गए, तुम इसी एक तरह औरत जा रही हो, जा रही दो हो, औरतें, तुम सब औरतें। औरतें जा रही हो गए मुखातब मुजारिया का। फिर मुतकल्लिम में हम क्या कहेंगे? हमने यहाँ पे कहा ज़हबतु मैं गया और हम गए, तो यहाँ पे क्या कहेंगे? ज़हबतु के बदले क्या कहेंगे? ज़हबतु मीन्स मैं गया, तो मुजारिया में क्या कहेंगे? अज़हबु, मैं जाता हूँ, नज़हबु और नज़हबु हम नज़हबु जाते हैं, नज़हबु। समझ में नज़हबु। आया? जी सर। ये गर्दन तगे, लेकिन इसका मुजारिया भी लिखना है, जी सर। तब जाके आपको समझ में आएगा असल में आपको करना क्या है, इसकी गर्दन कैसे बदलती है। ये आपको पेज पे लिख के रखना है, क्योंकि जी जो सर। आप इसकी गर्दन पढ़ेंगे वो बिल्कुल डिफरेंट है। जल्दी लिख सकते हो इसको? जी सर, लिख सकते हैं। आप एक काम करो, मैं इसको लिखता हूँ या आपके जी व्हाट्सएप सर। पे भेजता हूँ, ठीक है? फिर आप उससे कॉपी कर लेना। अब आप इस पे कितने टाइम में लिखेंगे? मैं आपको व्हाट्सएप पे भेजता हूँ लिखा हुआ, तो आप उससे अपनी जी कॉपी पे सर। कॉपी कर लेना, ठीक है? तो ये दोनों चीजें आप जहन में रख लेना, पास्ट की 14 गर्दन, फिर प्रेजेंट की 14 गर्दन। 6 गायब के बनते हैं, 6 मुखातब के बनते हैं, और 2 मुतकल्लिम के बनते हैं, ठीक है? तो कल हम इसकी ये गर्दान पढ़ेंगे, क्योंकि इसमें डिफरेंट है। जब आखिरी हुरूफ पे ज़बर आती है तो हम यहाँ पे जैसे यज़हबून है, पिछला मुजारिया, जी सर। ये क्या है? यज़हबून। हमारे पास रूल है, अगर अन लन काई इज़न इसके ऊपर दाखिल होगा तो आखिरी हुरूफ पे क्या आएगी? ज़बर। यज़हबून ये तो ज़बर। ऑलरेडी यज़हबून है, इसके ऊपर हम कैसे ज़बर लगाएंगे? जी सर। इसको अल्फाज बदलने पड़ते हैं मुजारिया में। तो ये चीजें आपको इसके लिए आपको गर्दान पढ़नी जरूरी है। यहाँ पे हम जबर नहीं डाल सकते यज़हबून में। यहाँ पे हम क्या करेंगे? अगर इससे पहले अन आ गया, ऐसे अगर इससे पहले अन आ गया तो यज़हबून नहीं कहेंगे, ये नून गिर जाएगा, इसके बदले हम अलिफ लिखेंगे। यज़हबू। हाँ, तो अन की वजह से इसके ऊपर नून गिर गया, आखिरी नून गिर गया और अलिफ आ गए, उसका मतलब ये है कि इसका आखिरी हुरूफ पे ज़बर है। इसी तरह से यज़हबानी, अगर इससे पहले अन आ जाएगा तो क्या पढ़ेंगे? अन यज़हबाना पढ़ेंगे? नहीं, बल्कि इसका नून भी गिर जाएगा अन की वजह से, तो ये क्या बनेगा? अन यज़हबा, सिंपली। तो यज़हबू जो है इसके ऊपर अन लगेगा तो ये सिंपली यज़हबा बनेगा। लेकिन तस्निया और जमा में फर्क आता है। वाहिद जो इसका होता है उसके ऊपर सीधे ज़बर आ जाती है, उसमें कोई परेशानी है नहीं। लेकिन जो तस्निया और जमा होता है उनके अल्फाज गिराने पड़ते हैं, इसीलिए आपको इसकी गर्दान याद करनी ज़रूरी है। ये मैं आपको लिख के भेजता हूँ व्हाट्सएप पे, तो आप इसको नोट कर लेना। हमारे पास 1 मिनट से भी कम टाइम रह गया है, तो हम आगे कुछ नहीं पढ़ सकेंगे। आप सिर्फ इस गर्दान को देखिएगा
تو باقی چیزیں جو ہوں گی انشاءاللہ ہم کل ڈسکس کریں گے. آپ اس کو پڑھ کے دیکھیے گا تب جا کے کل سمجھ میں آئے گا. ٹھیک ہے؟ جی سر. کچھ پوچھنا ہے؟ نو سر. سمجھ میں آیا جتنا ہم نے پڑھا؟ جی سر. سر. تو چلیں ٹھیک ہے پھر جی سر. انشاءاللہ کل کی کلاس میں دیکھیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھتے ہیں نا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.